बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इमरान ख़ान साहब के बारे में बहुत से लोगों को जो बहुत सी खुशगुमानियाँ थी वो आहिस्ता आहिस्ता दूर हो रही हैं। मरीम नवाज़ जो हैं वो अगरचे कहती हैं कि बंदा बड़ा ताबेदार है, लेकिन अपने दलाइल के साथ 16 दिसंबर को पाकिस्तान के एक मारूफ सहाफ़ी हैं सलीम साफ़ी साहब, उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की है कि बंदा ताबेदार नहीं है, बंदा बड़ा चालाक है। और डॉन अखबार ने दूसरी तरफ ये साबित करने की कोशिश की है कि इमरान ख़ान कोई झूठ बोलता हो ना हो, इमरान ख़ान साहब जो हैं वो अपनी पूरी गवर्नमेंट को जो चला रहे हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ प्रोपेगेंडे की बुनियाद पर चला रहे हैं। अपने तर्जमान ये इन्ने जड़े तर्जमाना दी फ़ौज रखी है पाकिस्तान में, आज तक किसी हुकूमत के किसी वज़ीर आज़म के इतने तर्जमान नहीं थे। वो तर्जमान बेसिकली बैठ के करते क्या हैं और उनको चला कौन रहा होता है, उन तर्जमानों को वो गाइडलाइन कौन दे रहा होता है। ये डॉन अखबार की एक रिपोर्ट आई है। ये दो चीज़ें मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ और ताकि आपको अंदाज़ा हो कि इमरान ख़ान एटम की है। सूरत हाल ये है कि पहले हम बात करते हैं वो जो कॉलम है 16 दिसंबर का, उसमें उन्होंने जो अपना इस्तदलाल पेश किया है वो क्या है। सलीम साफ़ी साहब ने वो कहते हैं कि भाइन के शुरू दिन जब ये हुकूमत बन रही थी, ये इस बंदे ने तब से इस्टेब्लिशमेंट को चकमा देना शुरू किया हुआ है। वो कहते हैं कि जी कि उनका ख्याल था कि इस्टेब्लिशमेंट वालों का कि यार के पंजाब में एक अच्छी और तगड़ी गवर्नमेंट होनी चाहिए जो इस तरह से डिलीवर करे कि शहबाज शरीफ के रिकॉर्ड टूट जाए। और उसके लिए उन्होंने दो नाम तजवीज़ किए थे। एक नाम तजवीज़ किया था परवेज़ लाई का कि यार इनको वज़ीर आला बनाएं आप, मतलब क्या हर्ज है इसमें, क्योंकि कोलिशन है। तो ज़ाहिर है कि इमरान ख़ान साहब क्यों बनाएंगे। और वैसे भी एक फार्मूला है कि जो पंजाब में बाजी मार गया वो वफाक में भी बाजी मार गया। तो वो ज़ाहिर है कि एक ट्रस्ट डेफिसिट कि जिनने मशवरा दिता होना है, जिसने भी दिया होगा कि यार परवेज़ लाई ने वज़ीर आला बढ़ा दो, उन्होंने कद खड़े हो गए यार, मैं क्यों, समझ रहे हैं ना बात। तो आगे उन्होंने फिर कहा कि अच्छा चलो परवेज़ लाई ने बढ़ाना तो फिर तुम इस तरह करें फवाद चौधरी को बना दें। फवाद चौधरी प्लान कर रहे थे कि यार कि मैंने वज़ीर आला होना चाहिए था पंजाब का, लेकिन दूसरी तरफ थे मैं उनका नाम अक्सर भूल जाता हूँ, उनका नाम है अलीम ख़ान साहब। अलीम ख़ान साहब फिर वो नैब के चक्कर उनको लगाने पड़े, क्योंकि इमरान ख़ान साहब नहीं चाहते थे कि अलीम ख़ान भी बने वज़ीर आला पंजाब के। एक तगड़ा वज़ीर आला इमरान ख़ान को लेके बैठ सकता था, ये उनके अंदर के खौफ थे। बहरहाल उनका हक बनता है कि वो खौफ खाएं, वो कांपें, वो जो भी उन्होंने करना है ये उनका हक बनता है। और वैसे भी उनका हक बनता है कि उन्होंने वोट अपने नाम पे लिए हैं, पीटीआई ने तो अपनी मर्ज़ी दी हुकूमत बना, तो उन्होंने एक ऐसा वो क्या आप समझें कि वो मिट्टी का मादो जो है उस्मान बुज़दार की सूरत में वो ढूंढा, वो नमूना वो लगा दिया। अब उस्मान बुज़दार साहब की सबसे बड़ी क्वालिटी ये है कि अगर उनको वो क्या कहते हैं ट्रंप भी फ़ोन करे और कहे कि पायन है ज़रा डीसी से ट्रांसफ़र कर दो, तो वो कहेंगे कि जी वो मैं आपका खादम हूँ, वो मैं कर देता हूँ, लेकिन ये ज़रा भाईजान से भी कहलवा देंगे। केड़ा भाईजान, कप्तान साहब इमरान ख़ान साहब। वो जब तक इमरान, ये उनकी क्वालिटी है कि जब तक इमरान ख़ान साहब उनको ऑर्डर ना करें, कोई डीसी चेंज करना है, आईजी चेंज करना है, कोई मजिस्ट्रेट चेंज करना है, पंजाब में एक तिनका उठा के सरकारी टेबल से दूसरी तरफ रखना है, वो जनाब इमरान ख़ान साहब के मोहताज हैं। जब तक उधर से आर्डर नहीं आएगा तो इससे अच्छा वज़ीर आला उनको नहीं मिल सकता था। कामयाब रहे। दूसरा यानी कामयाब क्या रहे कि उन्होंने बात नहीं मानी इस्टेब्लिशमेंट की। दूसरी ये सलीम साफ़ी साहब कह रहे हैं, दूसरी KPK का वो कहते हैं कि जी के वज़ीर आला वो चाहते थे कि परवेज़ खट्टक कंटिन्यू करें, उन्होंने बड़ा अच्छा सर्व किया था, ये उनका ख्याल है। लेकिन उस पर भी इमरान ख़ान साहब ने कहा कि यह तो रबते करता पीपल्स पार्टी वाले नालते तो बड़ा तेज़ आदमी है, वो उनको धरने के दिनों के हाथ लगे हुए हैं। तो उन्होंने वहाँ पे अपनी मर्ज़ी का वज़ीर आला ले आए। वो उसकी जो परफॉर्मेंस है वो झूमती हुई परफॉर्मेंस है KPK में, वो पकड़ पकड़ के उनको बिठाते हैं, लेके जाते हैं। वो आपने वीडियो देखी होगी। फिर वो कहते हैं कि जब अमेरिका का दौरा किया था वज़ीर आज़म साहब ने, तो उनको कहा गया था कि मोहित यूसुफ जो तोहफ़ा ढाडा इन सैर ते रहन देना, तो ये बात जो है और लेवल पे होनी चाहिए। लेकिन वो उनको साथ लेके गए मोहित यूसुफ को, और उन्होंने ट्रंप के दामाद से मुलाकात करा दी। और ट्रंप की इंतज़ामिया जो थी अब वो मोहित यूसुफ के साथ सीधी लैंड होना दी। तो ये भी पाकिस्तान की जो ज़ाहिर है ये मामला तो अच्छे नहीं लगते ना इस लेवल के ऊपर के बंदा अपनी मर्जियाँ करे। फिर आगे चल के एक और वाक़या होता है, और वाक़या होता है कि जी कि वो कहते हैं कि यार कि अपने ये हटाई है ना फरदौस बीबी, तो इसकी जगह पे आप जो हैं वो वज़ीर इत्तलात लगा दें अनवारुल हक काकड़ को। अनवारुल हक काकड़ हमारे भी दोस्त हैं, बड़े वो सीजनड आदमी हैं और बड़ी वो लॉजिक के साथ बात करते हैं और अच्छी चॉइस थे इस काम के लिए। वो जब किसी को लताड़ने पे आते हैं तो बड़े ठीक तरीके से लताड़ते हैं, तो वो अच्छा डिफेंड कर सकते थे गवर्नमेंट को। लेकिन
ظاہر ہے وہ بلوچستان عوامی پارٹی سے ہیں، وہ ان کا خیال ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے خاص الخاص آدمی ہیں، تو میں کیوں لاؤں؟ انہوں نے شبلی فراز کو لگایا، یہاں پہ بھی وہ اختلاف ہوا۔ اب یہ چیزیں نوٹ ہو رہی ہیں کہیں نہ کہیں پہ، سلیم صافی صاحب نے اس کا ذکر کیا ہے، یعنی کہ یہ چھوڑ دیں بات کو۔ پھر ایک بات یہ ہوئی کہ چیئرمین نیب کی طرف سے کہا گیا کہ اب ہم جو ہیں وہ حکومت کی بھی طرف دیکھیں گے، حکومتی اتحادوں والوں کو بھی پوچھیں گے پائن تہاڈے کول انہیں پیسے کتوں آئے ہیں۔ تو فوراً ہی عمران خان صاحب نے ٹویٹ کر دیا کہ جناب کہ یہ نیب کی وجہ سے سرکاری افسران کام نہیں کر رہے، تو پھر ایک شاٹ کھیلی انہوں نے، تو اور ساتھ ہی میں جو سرکاری پورٹل ہے اس پر نیب کے خلاف درخواستیں ڈالنا شروع کر دی، نیب کو بریک لگ گئی۔ پھر ایک اور بات ہوئی کہ ایک خطاب کرتے ہوئے ایک پبلک میٹنگ کے ساتھ انہوں نے کہا کہ دیکھیں کہ خالد بن ولید کو بھی سپہ سالاری سے دوران جنگ ہٹا دیا تھا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تو یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، اصل چیز تو ہوتی ہے وہ اس طرح کی انہوں نے باتیں کی، سنانے کا کیا مقصد تھا، وہ جس کو سنایا اس کو سمجھ آئی۔ آخری بات جو سب سے خوفناک بات ہے وہ سلیم صافی صاحب، یہ کوٹ ان کوٹ وہ کہتے ہیں کہ جی کہ جب انہوں نے کہہ دیا تھا پارلیمنٹ میں اسامہ بن لادن کو شہید قرار دیا تھا تو بڑا شور مچا تھا، تو تب اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہا گیا تھا کہ جی کہ آپ اس کا ذرا اس کی تصحیح کر دیں کہ جناب یہ سلپ آف ٹنگ تھی، تو انہوں نے اس سے انکار کر دیا اور اپنے وفاقی وزراء کو بھی کہہ دیا کہ تو کوئی کچھ نہیں کہنا، حالانکہ کچھ سادہ لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ یہ تو ویسی سلپ آف ٹنگ تھی، لیکن وزیر اعظم جو ہر خبر کے اوپر، ہر ایشو کے اوپر، چیئرمین نیب کی بات کے بعد رسپونڈ کرتے ہیں، ٹویٹر فرینڈلی ہیں وزیر اعظم صاحب، انہوں نے نہیں کوئی گل کی تھی اس پہ، اور وہ ویسے بھی وہ تو ان کو طالبان خان بھی کہا جاتا تھا، اور پھر وہ کہتے تھے کہ یہ آج تک کہتے ہیں یہ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی پوری قوم کے ویسی نیریٹو کے خلاف ہے کہ یہ تو امریکہ کی جنگ تھی، بھائی نے امریکہ کی جنگ سی کما، بہرحال اس بحث میں نہیں ہم جاتے۔ تو کچن کیبنٹ میں سلیم صافی صاحب کے بقول کہ انہوں نے کہا کہ جی کہ میں نے یہ جان بوجھ کے سوچ سمجھ کے یہ والی بات کی تھی شہید والی، کیونکہ یہ پنڈی والوں کو ذرا سمجھانا تھا، پنڈی والوں کو، بھائی لوگوں کو، کہ وہ آج کل زیادہ ہی آپے سے باہر ہو رہے ہیں، دروغ بر گردن سلیم صافی، یہ سلیم صافی صاحب کہہ رہے ہیں، اور یہ خطرناک بات ہے۔ تو اب دوسری طرف وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ تو ہوگی یہ والی بات، دوسری طرف یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں ان کو کھلا رہا ہوں، اچھا کھلا رہے ہوں گے، لیکن ایک بات وہ یہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ جناب کہ میرے پاس اسٹیبلشمنٹ کے پاس میرے علاوہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اور کوئی حل ہی نہیں ہے، میں مطلب آخری چوائس ہوں، یہ انہوں نے کھل کے بھی کہا تھا، اور آج کل وہ خصوصاً سمجھ رہے ہیں جب سے پی ڈی ایم نے یہ والا نیریٹو لینا شروع کیا۔ اور دوسری بات جو ڈان والی میں نے آپ سے گزارش کرنی تھی کہ پروپیگنڈے کے ذریعے چل رہے ہیں، ان کا جو ہے جس کو گورننس کہتے ہیں، لوگوں کو ڈیلیور کرنے کے اوپر بالکل کوئی یقین نہیں ہے۔ ایک کمیٹی انہوں نے بنائی ہے، واٹس ایپ گروپ کے ذریعے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، اور کیا کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب اس واٹس ایپ گروپ کی کڑی نگرانی کرتے ہیں، ترجمانوں کی ایک فوج رکھی ہوئی ہے جو نیریٹو پیش کرتے ہیں کہ جناب کہ اب ہم نے دیکھیں کہ ہم نے جناب وہ چور مافیا، گندم مافیا، چینی مافیا، ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، صرف پروپیگنڈا، اور اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ نہ چینی والے قابو میں رہتے ہیں، نہ گندم کی قیمت ہاتھ میں آتی ہے، وہ دیہڑیاں لگ رہی ہیں، ٹانکے لگ رہے ہیں کروڑوں اربوں روپے کے ایل این جی کے اوپر بھی۔ اور پھر وہ سب سے جو اعلیٰ مثال ہے پروپیگنڈے کی کہ پروپیگنڈا یہ کیا کہ نواز شریف پھڑ کے واپس لے آ رہے ہیں، آج نہیں کل تھوڑے دن، وہ شبلی فراز کہتے ہیں اس گروپ کا حصہ ہیں، اس گروپ میں یہ نام لکھے ہوئے ہیں کہ جناب کہ اس گروپ میں کون کون سا ہے جو ترجمانوں کو بیسیکلی ہینڈل کرتا ہے، اس میں شبلی فراز صاحب ہیں، فواد چوئی صاحب ہیں، عثمان ڈار صاحب ہیں، ندیم افضل چن ہیں، رؤف حسن ہیں، شہباز گل ہیں، ولید اقبال ہے، کنول شوذب ہے، ملائکہ بخاری ہے، فیصل جاوید ہے، مراد سعید ہے، صداقت عباسی ہے، اسد عمر ہیں، شفقت محمود ہیں، حماد اظہر صاحب ہیں۔ تو یہ 90 منٹ، 2 گھنٹے، 1.5 گھنٹہ بیٹھ کے، 2 3 گھنٹے بیٹھ کے یہ میٹنگز کرتے ہیں، اور پھر ایک نیریٹو جاری کرتے ہیں کہ اج تسی اے والے کم کرنا ہے اپنے ترجمانوں کو، اور یوں بیٹھ کے آپ نے ٹی وی پہ یہ کرنا ہے، سوشل میڈیا یہ کرے گا، ڈیلیور نہیں کرنا، قوم کو ڈیلیور نہیں کرنا۔ چینی جہاں پہ مرضی پہنچ جائے، ادویات کی قیمتیں 500 کیا 1000% بڑھ جائیں، صرف پروپیگنڈے کی بنیاد پر چل رہی ہے یہ گورنمنٹ، کیونکہ یہ پروپیگنڈے کی بنیاد پر ہی آئی ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ اور آخری بات جو عمران خان صاحب کیا کرتے تھے وہ پہلے بھی کر دیا کہ جی میں نواز شریف کو خود پکڑ کے واپس لے کے آؤں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا۔ تو آج شیخ رشید نے 2 ٹوک الفاظ میں کہہ دیا کہ
نواز شریف کو لائے تو اللہ ہی لائے، ہماری حکومت یعنی کہ عمران خان کی حکومت یہ کام نہیں کر سکتی، کیونکہ پاکستان اور لندن کے درمیان کوئی اس طرح کی ٹریٹی موجود نہیں ہے، کوئی اس طرح کا معاہدہ نہیں ہے۔ تو بیسکلی 2 پوائنٹ ہیں، ایک یہ کہ عمران خان صاحب کو جو لوگ سمجھتے ہیں کہ جناب کہ یہ وہ اسٹیبلشمنٹ اور یہ ایک پیج پر ہیں، شاید اس طرح نہیں ہے، اور یہ سلیم صافی صاحب کا استدلال ہے۔ اور دوسری بات، ڈان کی رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ اس گورنمنٹ کا بلیو ہی نہیں ہے لوگوں کی خدمت کرنے پر، صرف اور صرف پروپیگنڈے کی بنیاد پر وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے 5 سال پورے ہو جائیں گے۔ تو یہ غلط فہمی میں ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس یہ آخری چائس نہیں ہے۔ یہ پاکستان کی 70 سالہ تاریخ ثابت کر چکی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جب چیزوں کو سنبھالنے پہ اور بدلنے پہ آتی ہے تو اس کو کوئی نہیں روک سکتا۔ تو عمران خان صاحب جس خوشگمانی کا شکار ہیں، اس خوشگمانی کا جو اگلا سٹیپ ہے وہ ایک گھڑا ہے، اور وہ اس گھڑے میں آج نہیں تو کل انہوں نے گرنا ہی گرنا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔